अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के तमाम वफाकी और सूबाई पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए अहम तरीन हदायत हैं, आप नोट फरमा लें। और ये हदायत स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से मुल्क भर के तमाम कमर्शियल बैंकों को जारी की गई हैं। और मुल्क भर के जितने भी पेंशनर्स हैं, चाहे वो अपनी पेंशन ले रहे हैं या फिर चाहे वो फैमिली पेंशन ले रहे हैं या फिर चाहे बेवा पेंशन ले रही है, ए टू जेड जितने भी पेंशनर्स हैं, ये हदायत पेंशनर्स के हवाले से स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने जारी की है। और मुल्क भर के तमाम पेंशनर्स को इन हदायत पे अमल करना होगा। अगर वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की इन हदायत पे अमल दरामद नहीं करते या फिर इनको मिस कर देते हैं, तो फिर आपकी पेंशन बंद हो सकती है। आपका जो पेंशन अकाउंट है वो डोरमेंट हो सकता है, टर्मिनेट हो सकता है। तो नाज़रीन ग्रामी, आज की ये वीडियो पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के साथ शेयर करने का मकसद ये है कि मुल्क भर के तमाम जो पेंशनर्स हैं उनके साथ ये तमाम जो हदायत हैं ये रिवाइज़ की जाए और मुल्क भर के तमाम पेंशनर्स की जो पेंशन है वो बगैर किसी परेशानी के, बगैर किसी ब्रेक के उनको पेंशन मिलती रहे। तो अगर आप इन हदायत से पहले से ही वाकिफ़ हैं तो आप ये वीडियो स्किप भी कर सकते हैं। तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी करदा हदायत इस टाइम पे आपके सामने स्क्रीन पर मौजूद हैं और इन हदायत पर आपने अमल करना होगा। तो सबसे पहले आप ये बात समझ लें कि डायरेक्ट क्रेडिट सिस्टम के ज़रिए पेंशन की अदायगी के लिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और फाइनेंस डिपार्टमेंट ने जो फ़वाइद ज़वाबित SOP तय किए हैं वो ये हैं। यानी कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने अब ये फ़ैसला किया है कि अब आपकी जो पेंशन है वो डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में डायरेक्ट क्रेडिट सिस्टम के तहत आपको भेजी जाएगी। तो इस हवाले से जो हदायतनामा जारी किया गया है उसमें पहले नंबर पर है कि पेंशनर साल में 2 बार मार्च और सितंबर के महीने में अपने बैंक की किसी भी ब्रांच में अपनी बायोमेट्रिक तस्दीक करवाएगा। ये तो पहले से भी होता आ रहा है कि जुमला जितने भी पेंशनर हैं वो साल में 2 दफ़ा मार्च के महीने में और सितंबर के महीने में अपनी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन करवाते हैं जिस बैंक में उनका अकाउंट मौजूद हो। तो इस हमले से आपको बताते चलें कि फॉर एग्ज़ाम्पल आप जब रिटायर हुए हैं तो आपने अपना पेंशन जो अकाउंट है वो फैसलाबाद में MCB की ब्रांच में ओपन करवाया था। आपने अपना पेंशन अकाउंट फैसलाबाद में आपकी रिहाइश थी और फैसलाबाद की ब्रांच में आपने अपना पेंशन अकाउंट ओपन करवाया था और अब आपकी जो रिहाइश है वो पाकिस्तान के किसी दूसरे शहर में है, यानी कि लाहौर में, कराची में या सोन किसी भी दूसरे शहर में है। तो इस सूरत में आपने परेशान नहीं होना। आपको दोबारा से आपके आबाई शहर आपको फैसलाबाद आने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। आप MCB की किसी भी बैंक में, आप MCB की मुल्क भर के किसी भी ब्रांच में अपनी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन जो है वो करवा सकते हैं। यानी कि सेम टू सेम आपका किसी भी बैंक में अगर अकाउंट है, पेंशन अकाउंट है, तो आप इस टाइम पे किसी भी शहर में मौजूद है तो आप उसी शहर में उसी बैंक की ब्रांच में जाके अपनी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। और इसके अलावा अगर बुढ़ापे, बीमारी या किसी वजह से बायोमेट्रिक तस्दीक मुमकिन ना हो तो फिर लाइफ सर्टिफिकेट भी जमा करवा सकते हैं। और लाइफ सर्टिफिकेट या फिर बायोमेट्रिक, इन दोनों चीज़ों में से एक चीज़ की वेरिफिकेशन करवाना हर 6 माह के बाद लाजमी होगी। तो यहाँ पर आपको बताते चलें कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की हदायत के मुताबिक पहली फुर्सत में आप अपनी बैंक में जाके कोई आपको पेपर वगैरह साथ लेके जाने की ज़रूरत नहीं। आपके पास अपना ID कार्ड होना चाहिए। आप वहाँ पे जाके अपनी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन, अपना अंगूठा लगा के अपनी वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। और दूसरी सूरत में अगर आपका जो बायोमेट्रिक है बुढ़ापे की वजह से या फिर किसी बीमारी की वजह से आपकी उंगलियों के जो निशान है वो नहीं आ रहे, तो उस सूरत में आप अपना लाइफ सर्टिफिकेट वगैरह जो है वो जमा करवाएंगे, उसकी वेरिफिकेशन करवाएंगे। तो यहाँ पर शिकायत ये देखने को आई है कि बेशतर जो पेंशनर्स हैं वो इस हवाले से परेशान हैं और इस हवाले से सवाल कर रहे होते हैं कि हम बैंक में गए हैं और वहाँ पे जाके हमने अपनी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन करवाई है और बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन के बावजूद हमारा जो बैंक है वो हमसे लाइफ सर्टिफिकेट की डिमांड कर रहा है। हालांकि इस हवाले से स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने वादे अल्फाज में कह दिया है कि अगर बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होती है तो फिर लाइफ सर्टिफिकेट की कोई ज़रूरत नहीं। यहाँ तक तो हो गया जनाब जो खुद अपनी पेंशन ले रहे हैं, जो सेल्फ पेंशनर्स हैं उनके लिए। यहाँ पर अगर बात की जाए फैमिली पेंशन की, जो बेवा फैमिली पेंशन ले रही होती है या फिर जो बेटी फैमिली पेंशन ले रही होती है, तो फैमिली पेंशन की सूरत में साल में एक बार 30 सितंबर तक नॉन मैरिज डिक्लेरेशन जमा कराना लाजमी है। यानी कि साल में एक दफ़ा 30 सितंबर से पहले सितंबर के महीने में आपने अपना नॉन मैरिज सर्टिफिकेट जो है उसकी वेरिफिकेशन करवानी होती है। अगर फैमिली पेंशन वसूल करने वाली सरकारी मुलाजिम की बेवा, बहन या बेटी की उम्र 60 साल हो जाए तो नॉन मैरिज डिक्लेरेशन की ज़रूरत नहीं होगी। यानी कि अगर जो फैमिली पेंशनर है, जो फैमिली पेंशन ले रही है,
اس کی ایج 60 ایئرز ہو جاتی ہے، 60 ایئرز پلس ہو جاتی ہے، تو اس صورت میں اس کو نان میرج سرٹیفکیٹ جمع کروانے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں کہ بیشتر جو پینشنر ہیں وہ اس حوالے سے سوال کر رہے ہوتے ہیں، کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے اپنی بایو میٹرک ویریفیکیشن بھی کروائی ہے، لائف سرٹیفکیٹ بھی جمع کروایا ہے، اور فیملی پینشن کی صورت میں ہم نے اپنا نان میرج سرٹیفکیٹ کی بھی ویریفیکیشن کروائی ہے، تو ان ساری چیزوں کے باوجود ہمارا جو اکاؤنٹ ہے وہ غیر فعال ہو گیا ہے، ٹرمینیٹ ہو گیا ہے، بند ہو گیا ہے، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ تو اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ اگر کوئی پینشنر مارچ اور ستمبر میں بایو میٹرک تصدیق نہ کرائے یا لائف سرٹیفکیٹ جمع نہ کرائے یا مسلسل 6 ماہ تک اپنے اکاؤنٹ سے پینشن نہ نکلوائے، تو اس کا پینشن اکاؤنٹ غیر فعال ہو جائے گا، ڈارمنٹ ہو جائے گا، بند ہو جائے گا۔ تو یہ پینشن اکاؤنٹ 2 صورتوں میں بند ہونے کا خدشہ ہے۔ نمبر 1 پہ اگر ہر 6 ماہ کے بعد آپ اپنی ویریفیکیشن نہیں کرواتے، بایو میٹرک، لائف سرٹیفکیٹ یا پھر نان میرج سرٹیفکیٹ کی ویریفیکیشن نہیں کرواتے، تو اس صورت میں بھی آپ کا اکاؤنٹ بند ہو جائے گا۔ اور دوسری صورت میں اگر مسلسل لگاتار 6 ماہ کے اندر آپ اپنے بینک سے کوئی ٹرانزیکشن نہیں کرتے، کوئی اپنے بینک سے اماؤنٹ وغیرہ، رقم وغیرہ نہیں نکلواتے اور نہ ہی اس بینک اکاؤنٹ میں جمع کرواتے ہیں، تو اس صورت میں بھی چاہے آپ ویریفیکیشن کروائیں یا نہ کروائیں، تو اس صورت میں بھی آپ کا جو بینک اکاؤنٹ ہے، پینشن اکاؤنٹ ہے، وہ بند ہو جائے گا۔ یعنی کہ یہاں پر بیشتر جو پینشنرز ہیں ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ اپنی بایو میٹرک کروائیں، لائف سرٹیفکیٹ کی ویریفیکیشن کروائیں، تو آپ کا جو بینک اکاؤنٹ ہے وہ چلتا رہے گا۔ لیکن یہاں پر چاہے آپ پینشنر ہیں یا پھر چاہے آپ فیملی پینشنر ہیں، آپ نے 2 باتوں کا خیال رکھنا ہے۔ فرسٹ آف آل تو آپ نے اپنی ویریفیکیشن جو ہے وہ ہر 6 ماہ کے بعد اپنی ویریفیکیشن لازمی طور پر کروانی ہے، چاہے آپ بایو میٹرک کروائیں یا پھر چاہے آپ اپنا لائف سرٹیفکیٹ جمع کروائیں۔ آپ نے فرسٹ آف آل تو اپنا جو ویریفیکیشن ہے وہ ہر 6 ماہ کے بعد لازمی کروانی ہے، اس میں کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی آپ کے ساتھ۔ اور دوسری صورت میں آپ نے اپنے بینک اکاؤنٹ کو فعال رکھنا ہے، آپ نے کم از کم 6 ماہ کے اندر ایک آدھ ٹرانزیکشن جو ہے وہ لازمی کرنی ہے، چاہے آپ اپنے بینک اکاؤنٹ سے رقم نکلوا لیں یا پھر چاہے آپ اپنے بینک اکاؤنٹ میں 6 ماہ کے اندر کچھ نہ کچھ رقم جمع کروائیں۔ اگر آپ اپنے بینک اکاؤنٹ میں لگاتار 6 ماہ اس کو استعمال نہیں کریں گے، تو اس صورت میں بھی آپ کا بینک اکاؤنٹ بند کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلیں کہ پینشنر کی طرف سے معاوضہ بانڈ جمع کرانا اب ضروری نہیں رہا، یعنی کہ اس سے پہلے جو پینشنر ہیں ان کو انڈیمنٹی بانڈ کی ویریفیکیشن کروانی ہوتی تھی، وہ جمع کروانا ہوتا تھا، تو اب پینشنرز کی طرف سے معاوضہ بانڈ جمع کروانے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی۔ تو اس کے علاوہ اوپر دی گئی ہدایت کے علاوہ فائنانس ڈپارٹمنٹ نے درج ذیل وضاحت بھی جاری کی ہیں، جس میں پہلے نمبر پر ہے کہ پینشنر کے نام کسی بھی بینک اکاؤنٹ کے ذریعے پینشن کی ادائیگی کی جا سکتی ہے، چاہے آپ کا بینک اکاؤنٹ کرنٹ اکاؤنٹ ہو یا پھر چاہے PLS ہو، آپ کی جو پینشن کی ادائیگی ہے وہ کی جائے گی۔ اس کے علاوہ پینشنر کی جانب سے جوائنٹ اکاؤنٹ میں پینشن وصول نہیں کی جا سکتی۔ پینشن کے لین دین کے لیے وقف ایک بینک اکاؤنٹ صرف پینشن کے لیے لازمی نہیں ہوگا، یعنی کہ جس اکاؤنٹ میں آپ کی پینشن آتی ہے وہ آپ کا انڈیویجول اکاؤنٹ ہونا چاہیے، اس کو صرف اور صرف متعلقہ پینشن ہی استعمال کرتا ہو۔ یعنی کہ آپ کو بتاتے چلیں کہ جو پینشن اکاؤنٹ ہے اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں، یعنی کہ اس میں پینشن کے علاوہ بھی آپ رقم جمع کروا بھی سکتے ہیں، نکلوا بھی سکتے ہیں، اس میں اپنی جو دوسری بزنس کی ٹرانزیکشن ہے وہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس پینشن اکاؤنٹ کا جو آنر ہے وہ صرف اور صرف ایک ہونا چاہیے، انڈیویجول اکاؤنٹ ہونا چاہیے۔ تو ناظرین گرامی، قصہ مختصر، ہر سال مارچ اور ستمبر کے مہینے میں بایو میٹرک تصدیق کرانا لازمی ہوگی۔ اگر بایو میٹرک ویریفیکیشن ممکن نہ ہو تو لائف سرٹیفکیٹ جمع کرانا لازمی ہوگا۔ فیملی پینشنر کا سال میں ایک دفعہ 30 ستمبر تک نان میرج ڈکلیریشن جمع کرانا اور 6 ماہ میں کم از کم ایک بار اکاؤنٹ سے پینشن نکلوانا لازمی ہوگا۔ ان ہدایات پر تمام پینشنرز اور فیملی پینشنرز کے لیے عمل درآمد کرنا لازمی ہوگا۔ تو اب جیسا کہ اس ٹائم پہ آپ کے سامنے لائف سرٹیفکیٹ کا سیمپل آپ کے سامنے ہے، اگر آپ کی بایو میٹرک ویریفیکیشن نہیں ہوتی تو پھر اس طرح کا لائف سرٹیفکیٹ آپ نے اس کو فل اپ کر کے اپنے متعلقہ بینک میں اس کو جمع کروانا ہوگا۔ یہ لائف سرٹیفکیٹ کا فارم آپ انٹرنیٹ سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو آپ کا متعلقہ بینک بھی اس حوالے سے یہ لائف سرٹیفکیٹ پرووائڈ کر دیتا ہے۔ آپ نے اس کو فل اپ کرنا ہے، فل اپ کرنے کے بعد آپ نے گزٹیڈ افسران سے اس کی ویریفیکیشن کروا کے آپ نے اپنے متعلقہ بینک میں اس کو سبمٹ کروا دینا ہے۔ اس کے علاوہ جیسا کہ اس ٹائم پہ آپ کے سامنے نان میرج سرٹیفکیٹ نظر آ رہا ہے، اگر آپ فیملی پینشنر ہیں تو آپ نے یہ نان میرج سرٹیفکیٹ 30 ستمبر سے پہلے یعنی کہ یہ اگست کا مہینہ ہے، اگلے ماہ ہی آپ نے اپنی بایو میٹرک بھی کروانی ہے ستمبر کے مہینے میں۔ اپنا اگر بایو میٹرک نہیں ہوتی تو اس صورت میں آپ اپنا لائف سرٹیفکیٹ جمع کروائیں گے، اور فیملی پینشنر کی صورت میں
آپ نے اپنا نان میرج سرٹیفکیٹ جمع کروانا ہوگا. جیسا کہ یہ فارم آپ کے سامنے ہے, اس فارم کو آپ نے فل اپ کرنا ہے, اس کی ویریفیکیشن کروانی ہے گزٹیڈ افسران سے, اور پھر اس کو آپ نے اپنے متعلقہ بینک میں سبمٹ کروا دینا ہے, جمع کروا دینا ہے. تو اس سے جناب ہوگا یوں کہ آپ کی جو ویریفیکیشن ہے وہ ہو جائے گی, چاہے آپ فیملی پینشنر ہیں یا پھر چاہے آپ سیلف پینشنر ہیں. اس سے آپ کی جو ویریفیکیشن ہے وہ ایزلی ہو جائے گی, اور کسی قسم کی پریشانی کے بغیر آپ کی جو پینشن ہے وہ چلتی رہے گی. اس کے علاوہ جیسا کہ اس ٹائم پہ کافی زیادہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ پینشنرز کی بایو میٹرک تصدیق اور لائف سرٹیفکیٹ کے عمل کو آسان بنانے کے لیے پینشنرز کی شناخت اب نادرہ کے ذریعے کرنے کے لیے بھی سہولت متعارف کروائی جا رہی ہے. بایو میٹرک اور فیشر ریکگنائزیشن دونوں سہولتیں دستیاب ہوں گی, اور ساتھ ہی ساتھ موبائل ایپ اور نادرہ سینٹر سے آسان تصدیق ممکن ہوگی. ملک بھر کے اکاؤنٹنٹ جنرل دفاتر میں فوری عمل درآمد کی ہدایت کی گئی ہے. اس اقدام کا مقصد پینشنرز کے لیے آسان اور محفوظ تصدیقی نظام فراہم کرنا ہے, تاکہ بغیر کسی اضافی کاغذی جھنجھٹ کے پینشنرز آسانی سے اپنے تصدیقی عمل کو سر انجام دے سکیں. تو ناظرین گرامی, اس حوالے سے اکاؤنٹنٹ جنرل نے لیٹر بھی جاری کر دیا ہے کہ جو آپ پینشنرز ہیں وہ پاک آئی ڈی ایپ کے ذریعے یا پھر نادرہ کے دفتر جا کے, اپنے نزدیکی نادرہ آفس جا کے اپنی ویریفیکیشن کروانے کی سہولت پینشنرز کو آئندہ دی جائے گی. تو دوستو, یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے گا. تو حاضر ہوتے ہیں کہ نئی ویڈیو لے کر. اللہ حافظ.